बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। ख़वातीन रात हम में से बाज़ लोग एक अजीब नफसियाती मर्ज का शिकार होते हैं। ये मर्ज मैंने पहले ही कह दिया था किस्म का होता है। इसके मरीज अमूमन हर वाक़े के बाद ये कहते हैं कि मैं तो यही कह रहा था, मैंने तो बता दिया था ऐसे ही होगा, और मैं न कहता था इसका नतीजा ये निकलेगा, वगैरह वगैरह। ये लोग अक्सर औकात अपनी पेशेन गोई के बारे में कोई न कोई गवाह भी पेश कर देते हैं। मसलन ये कह देते हैं कि आप मोहम्मद अकबर से पूछ लीजिए, मैंने 1990 में कह दिया था कि 9/11 का वाक़या होगा और अमेरिका अफगानिस्तान और इराक पर हमला कर देगा। या आप सुगरा को मेरे सामने ले आओ, मैंने उसे 1960 में ये कह दिया था कि 2010 में मुर्गियां नीले अंडे दिया करेंगी, वगैरह वगैरह। हमारे सहाफियों में भी बेशुमार लोग इस खत का शिकार होते हैं। चुनांचे ये लोग भी किसी अहम वाक़े के बाद अपने पुराने कालमों, मज़ामीन और तजियों में से टुकड़े जमा करते हैं, उनके ऊपर कामे लगाते हैं और कहते हैं कि देख लीजिए, मैंने 1984 में कह दिया था कि मियां नवाज शरीफ ये गलती करेंगे और आसिफ अली जरदारी फलां जगह पर फंस जाएंगे और उसके बाद उनके साथ बड़ा बुरा सलूक होगा, वगैरह वगैरह। नाज़रीन, मैंने ये तमहीद इसलिए बांधी है कि मैं भी आज एक ऐसी ही हरकत करने लगा हूं। मैं भी आपको माजी में ले जाना चाहता हूं और मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि मैंने जुलाई में किसी प्रोग्राम में आपको 3 लफाफों का एक फार्मूला सुनाया था और इसके बाद अर्ज किया था कि हमारे मुल्क की तमाम हुकूमतें लफाफों के इस फार्मूले के तहत चल रही हैं। यह फार्मूला कुछ यूं था, आपको याद होगा कि मैंने ये बताया था कि अमेरिका की किसी प्राइवेट कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव की मुद्दत मुलाजमत पूरी हो गई। वो जब नए चीफ एग्जीक्यूटिव को चार्ज देने लगा तो उसने नए चीफ को 3 लफाफे दिए और मुस्कुराकर कहा, ये इस कंपनी को चलाने के 3 फार्मूले हैं। हर लफाफे में एक फार्मूला बंद है। जब तुम खुद को मुकम्मल तौर पर बेबस महसूस करने लगो तो बारी बारी ये लफाफा खोल कर देख लेना, तुम्हारे लिए आसानी पैदा हो जाएगी। नए चीफ ने लफाफे दराज में रखे और काम शुरू कर दिया। कुछ अरसे बाद कंपनी के अकाउंट्स की पड़ताल हुई तो मालूम हुआ कंपनी खसारे में जा रही है। चीफ एग्जीक्यूटिव परेशान हो गया और उसने इसी परेशानी में पहला लफाफा खोल लिया। लफाफे के अंदर एक छोटी सी चिट थी और उस चिट पर लिखा था, आप इस खसारे की तमाम तर जिम्मेदारी पिछली इंतजामिया पर डाल दीजिए। नए चीफ ने मालकान से मीटिंग की और मौजूदा हालात की जिम्मेदारी साबिक चीफ और उसकी टीम पर डाल दी। मालकान ने उसे रिकवरी के लिए 6 महीने दे दिए। 6 माह गुजर गए लेकिन हालात ठीक न हुए और बोर्ड मीटिंग का वक्त आ गया। चीफ ने मजबूरी के आलम में दूसरा लफाफा खोल लिया। दूसरे लफाफे से भी एक चिट निकली और इस चिट पर तहरीर था, अब आप तमाम तर जिम्मेदारी अपने मातहतों पर डाल दीजिए। मालकान की मीटिंग हुई तो नए चीफ ने मातहतों की नालायकी, कामचोरी और जहालत का रोना शुरू कर दिया। इस रोने से मुतासर होकर मालकान ने अमला बदलने के लिए उसे 1 साल दे दिया। चीफ वापस दफ्तर आया और इजी चेयर पर दराज हो गया। साल गुजर गया तो कंपनी आखिरी सांसें ले रही थी। चुनांचे नए चीफ ने तीसरा लफाफा खोल लिया। चिट निकाली। कागज के उस टुकड़े पर कंपनी चलाने का तीसरा बड़ा असूल लिखा था। उस पर लिखा था, अब आप भी 3 लफाफे तैयार कीजिए और नए चीफ के हवाले करके रुखसत हो जाइए। वो चीफ उठा, उसने चपरासी बुलवाया और उसे 3 लफाफे लाने का हुक्म दे दिया। चपरासी ने 3 लफाफे उसके सामने रख दिए। चीफ ने लफाफों में पुरानी चिटें रख दी। नए चीफ का इंतजार करने लगा। नया चीफ एग्जीक्यूटिव आया तो उसने 3 लफाफे उसे थमाए और सलाम करके दफ्तर से रुखसत हो गया। आधी रात अगर आप इस फार्मूले पर गौर करें और इसके बाद मुल्क की सूरत हाल का जायजा लें तो आपको महसूस होगा कि पाकिस्तान की हर हुकूमत और सियासतदान 3 लफाफों पर अमल कर रहे हैं। पाकिस्तान की हर हुकूमत पिछली हुकूमत पर जिम्मेदारी डाल देती है और हर सियासतदान हालात की खराबी का इल्जाम दूसरे के सर पर डाल देता है। ये लोग जब इल्जाम दे देकर थक जाते हैं
تو یہ اپنی ٹیم کی نالائکی کا رونا شروع کر دیتے ہیں اور اسی دوران تیسرا لفافہ کھلنے کا وقت آ جاتا ہے. نئی حکومت آتی ہے اور وہ بھی اسی فارمولے کے تحت کام شروع کر دیتی ہے. لیکن ہم نے آج تک اس ملک میں سچ نہیں بولا اور یوں محسوس ہوتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. آپ کراچی کے حالات ہی کو لے لیجئے. کراچی میں پچھلے ہفتے 50 لوگ مر گئے لیکن ابھی تک کسی نے اس کی ذمہ داری قبول نہیں کی. ایم کیو ایم اس کا الزام جماعت اسلامی کو دے دیتی ہے. جماعت اسلامی ایم کیو ایم پر ڈال دیتی ہے. اے این پی احتجاج اور خاموشی کے درمیان بیٹھی ہے جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی اسے اندرونی اور بیرونی مسئلہ بنا کر پیش کرتی ہے. اصل حقائق کیا ہیں آج تک ناظرین کسی نے نہیں بتایا. خواتین رات کراچی کے فسادات کا ذمہ دار کون تھا اور کیا یہ مسئلہ ختم ہو گیا ہے یا پھر یہ خاموشی عارضی ہے؟ یہ ہمارا آج کا موضوع ہے اور ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد اس پر گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے پہلے مہمان ہیں چودھری امتیاز صفدر وڑائی صاحب، مواصلات کے اسٹیٹ منسٹر ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے. جبکہ ہمارے دوسرے مہمان ہیں پرویز خان صاحب، ایم این اے ہیں اور عوامی نیشنل پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے. ہمارے تیسرے مہمان ہیں جماعت اسلامی کے ساتھ ان کا تعلق ہے اور سید منور حسن ان کا نام ہے. یہ بتائیے گا منور حسن صاحب کی جو کراچی کے حالات ہیں، پچھلے دنوں یہ ایم کیو ایم کی طرف سے ایک یہ بات آئی تھی کہ ان حالات کے پیچھے جماعت اسلامی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اصل میں اب تو یہ زیادہ مشکل نہیں رہا کہ کس کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے، اور پھر جو لوگ حکومت میں ہوں انہیں تو اپنی حکومت کے وسائل کو استعمال کرنا چاہیے. ان کے پاس انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، ان کے پاس قانون ہے، قانون نافذ کرنے والے سارے ادارے ہیں. لیکن اس سے قطع نظر میں پہلے یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو پچھلے سال 12 مئی آیا تھا اور چیف جسٹس کو ایئرپورٹ سے باہر بھی نہیں نکلنے دیا گیا تھا اور پورے شہر کے اندر آگ اور خون کی ہولی اور اس راستے سے لوگ گزرے تھے اور سب کچھ واضح تھا، 2-2-4 کی طرح نمایاں تھا، چہرے بھی نمایاں تھے. اس کی تحقیق کے نتیجے میں کلپریٹس کو کیوں نہیں سزا دی جاتی؟ اگر محض 12 مئی کا ہی معاملہ جو ہے لے لیا جائے، اس پر ساری پارٹی نے جو اس وقت برسر اقتدار ہیں انہوں نے بھی اس پر احتجاج کیا تھا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن اب سب ٹک ٹک دیدم دمنا کشیدم کی تصویر ہے. اسی طرح 9 اپریل آیا تھا جس میں بارس کو آگ لگا دی گئی تھی، وکلا کو زندہ جلا دیا گیا تھا. اور اسی طرح اس سے پہلے 12 ربیع الاول نشتر پارک میں علماء کا قتل ہوا تھا. میں کہتا ہوں کہ محض یہ 3 واقعات دیکھ کے 3 چاولوں کی طرح نکال کر رکھ لیے جائیں، مرکز کی اور صوبائی حکومتیں مل جل کر انہی پر کنسنٹریٹ کریں. سارے شواہد موجود ہیں، کہنے والے بھی موجود ہیں، دیکھنے اور دکھانے والے بھی موجود ہیں. کس طریقے سے چینلز کو بھی آگ لگا دی گئی تھی، ان کے دفتروں کو بھی. تو میں سمجھتا ہوں آپ کا کیا خیال ہے کہ ان کے یہ جو حالات خراب ہوئے تھے اس کے پیچھے کون سے عناصر تھے؟ وہ عناصر صاف تھے، وہ اپنے حکومتوں کے اندر، حکومت کے علاوہ تو کوئی یہ کام نہیں کر رہا. حکومت پاکستان پیپلز پارٹی دیکھیں نا، کہہ رہے ہیں آپ. پرویز مشرف نے اسی دن 12 مئی کو اسلام آباد میں کھڑے ہو کر کہا کہ دیکھا میری عوامی طاقت. نہیں، وہ پچھلی بات نہیں میں کر رہا، میں آج کی بات کر رہا ہوں کہ ابھی جو کراچی میں حالات خراب ہوئے اور معمول کی طرف بھی زندگی کو آتے ہوئے بڑا ٹائم لگے گا وہاں پہ. میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ یہ تازہ ترین واقعات جو ممبئی کے بعد جو کراچی کے حالات خراب ہوئے تھے، اس کے پیچھے آپ کس کو محسوس کرتے ہیں؟ میرے نزدیک 100% اس میں رو کا ہاتھ ہے، لیکن لوگ طالبانائزیشن کہتے ہیں، رو کا نام نہیں لیتے. اور پھر دیکھیے اگلے مہینے وہاں پر وہاں موجود ہے کراچی میں، اس کے بغیر ہو نہیں سکتا یہ، اور اس کی سرپرستی کے بغیر حکومت کے نہیں ہو سکتا یہ. وہ سارے وسائل موجود ہیں وہاں پر، یعنی میں سمجھتا سارا اپریٹس موجود ہے جس کے ذریعے سے دشمنوں تک اور کلپریٹس تک پہنچا جا سکتا ہے، لیکن نہیں پہنچتے ان تک، کوشش نہیں کرتے اس بارے میں. یعنی اب اگلے مہینے وہاں پر سینسس ہونی ہے. پوری کوشش ہے کہ پختون آبادی کی تعداد وہاں پر گھٹ جائے، سینسس میں ان کے نام کم ہو جائیں، ان کی قوت کے اندر اور کچھ لوگ اور لوگوں کی کانسٹنسیز جو ہے ان کے اندر اضافہ ہو جائے. اور تو اس کے لیے اتنا بڑا اسٹیپ لیا ہے، ان گنت لوگوں کو گھروں سے بے گھر کیا جا رہا ہے، ان کو فورس کیا جا، جو لوگ وہاں 30 سال سے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ کہتے ہیں نا کہ نقل مکانی کر کے آنے والے سارا کام کر رہے ہیں، حالانکہ جن کے ہوٹل ہیں وہ 30 سال سے جلا دیے گئے. جو پتھردار تھے ان کو ہٹایا گیا وہاں سے، 30 سال سے کام کر. نارمل آدمی ہینڈ ٹو ماؤتھ